अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। 11 नवंबर को सुबह 10 बजे बहू अपने घर वालों का नाश्ता बना रही है। किचन में ससुर अचानक से दाखिल होते हैं। बहू का बाजू पकड़कर खींचकर जबरदस्ती घसीटते हुए उसे अपने कमरे में ले गए। ले जाकर वहां अपनी खराब नीयत को पूरा करने की भरपूर जबरदस्ती कोशिश की। बहू वहां से भाग निकली, मुजम्मत की और बाजू छुड़ाकर कमरे से बाहर भाग गई। ससुर इसके पीछे पीछे भागने लगे। तेजाब उठाया, इसके चेहरे पर पूरी बोतल उंडेल दी और खुद फरार हो गए। मुझे बहुत अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि इस बहू का कसूर ये था कि उसने गलत काम में साथ नहीं दिया। तौबा इस्तग़फ़ार। इस बहू का कसूर ये था कि ये कमरे से भाग निकली। अब इस टाइम ये बहू मुल्तान के नश्तर अस्पताल में ज़ेरे इलाज है। जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही है। पुलिस ने इस भेड़िए ससुर को गिरफ्तार कर लिया है। सवाल ये पैदा होता है यहाँ पर कि ये कब से अपनी बहू के पीछे पड़ा हुआ था। आखिर पहला दिन ऐसा नहीं होता कि पहले दिन वो ट्राई मार रहा है और पहले ही दिन तेजाब फेंक दिया जाए। ये मामला कब से शुरू था? क्या इस बहू ने अपने शौहर को बताया था कि ये मसला बन रहा है? इस किस्म के केसेस को अगर मैं हिस्ट्री के मुताबिक आपको एग्जाम्पल देकर बताऊं तो मेजॉरिटी केसेस ऐसे होते हैं जिसमें सास हयात नहीं होती, दुनिया से जा चुकी होती है और फिर जाके इंसान से जानवर ये ससुर बनते हैं। ये हिस्ट्री कहती है, ऐसे केसेस मौजूद हैं, रिपोर्ट भी की है मैंने। इस केस की जब हम बात करते हैं तो क्या इस केस में भी ऐसा है? नहीं, इस केस में ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसमें सास जो है वो हयात हैं, दुनिया पर मौजूद हैं और इसी घर के अंदर भी रहती हैं। अब फिर मामला क्या बना, यहाँ तक हालात कैसे आ गए, इस पर मैं डिटेल के साथ बात करूंगी। और बहू ने कभी क्या अपनी सास को कुछ बताया था इस हवाले से, ये भी मैं बात करूंगी। खानेवाल में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है और यहीं पर रहती है ये फैमिली। शौकत हयात हैं घर के सरबराह, बीवी का नाम है नईमा बीबी। इनका एक बेटा है, उस बेटे का नाम है अहमद हयात। अहमद हयात की 2020 में शादी हो जाती है एक सारा नाम की लड़की के साथ और अब इस शादी को 5 साल गुजर चुके। ये शादी आउट ऑफ फैमिली होती है, खानदान में नहीं है। शादी हुई, जिंदगी का आगाज हुआ और अल्लाह ताला ने शादी के बाद एक बेटी अता फरमाई। और यकीनन ये जो ससुर हैं यानी शौकत हयात, ये दादा बन गए। जैसे ही ये दादा बना, इसने गंदी फितरत, गंदी नीयत अपनी बहू पर रख ली। इनके घर की अमूमी तौर पर रूटीन ये थी कि सुबह जल्दी उठकर बहू नाश्ता बनाती थी अपने शौहर के लिए, उसको नाश्ता करवा के काम पर भेज देती थी और फिर उसके बाद घर के बाकी कामकाज करने लगती थी। सास और ससुर की रूटीन ये थी कि वो 10 बजे उठते थे, फिर 10 बजे उठकर सास नाश्ता बनाती थी अपने शौहर का यानी इसके ससुर का, वो नाश्ता करते थे। ससुर के सारे कामकाज, हर चीज सास खुद किया करती थी। रूटीन जो इनके घर की थी वो यही है। जब से ससुर ने गंदी नीयत रखी अपनी बहू पर, उसने इस पूरी रूटीन को दरम भरम कर दिया। कैसे? सुनिए। शौहर नाश्ता करता है, बीवी बना के देती है, बातचीत करते हैं और रूटीन के मुताबिक वो काम पे चला जाता है। अब जनाब 10 नहीं बजे, क्योंकि 10 बजे तो सास ससुर सो के उठते हैं। ससुर क्या करता है? ससुर जानबूझकर टाइम से पहले उठ जाता है और उठकर वो अपनी बहू से कहता है कि मुझे भी नाश्ता बना दो। बहू कहती ठीक है। बहू जनाब नाश्ता बनाने के लिए चले जाती है किचन में। उसके बाद ससुर जब से वो नाश्ता बना रही है, टिकटिकी बांध कर उसको देखी जा रहा है, गलत गलत तरीके से उसको देख रहा है और आइडिया हो रहा है इसकी निगाहों से कि ये ठीक तरह से नहीं देख रहा। जब वो नाश्ता बनाकर लाती है, इसको नाश्ता देती है, ससुर नाश्ता कर लेता है। अभी भी 10 नहीं बजे, सास सोई हुई है। नाश्ता कर लिया, बर्तन उठा लिए, फिर ससुर ने अपनी बहू से कहा जरा मेरे पैरों में तेल लगा दो, मालिश कर दो, बहुत दुख रहे हैं, थोड़े से दबा दो। बहू ने क्या किया? बहू ने कहा अच्छा ठीक है। कमरे से तेल लाई और पाँव को मालिश करने लगी। अब जब वो पाँव को मालिश कर रही है तो ये बहाने बहाने से उसको हाथ लगा रहा है। बहू पूछ रही है बा क्या कर रही हैं आप, क्या कर रहे हैं? आगे से ससुर इतना मासूम बन जाता है, जवाब क्या देते? क्या हुआ? क्या समझ नहीं आई, क्या पूछ रही हो, क्या हुआ? इतना मासूम बन जाता है कि बहू को अपने ऊपर शर्मिंदगी होती है कि मैं शायद गलत सोच रही हूँ। खामोश। अब ये पहला दिन था जो ये सिलसिला हुआ था। अब बहू को चूंकि अपने ऊपर डाउट होने लगा, उसने ये बात ना अपनी सास को बताई ना अपने शौहर को बताई और बात खत्म हो गई। जब सास उठी रूटीन के मुताबिक 10 बजे, उसने कहा आप इधर बैठे हुए हैं, जल्दी उठ गए, तबीयत तो ठीक है आपकी, अच्छा मैं आपके लिए नाश्ता बना कर लाती हूँ। ससुर आगे से क्या कहता है? कहता है नहीं नहीं, मुझे बहू ने नाश्ता करवा दिया है आज, तुम नाश्ता ना बनाओ, आओ बैठो मेरे पास।
بات آئی گئی ہوگی کہ چلو ٹھیک ہے، ظاہر ہے گھر کی بہو ہے، اگر بنا بھی دیا تو کون سی ایسی کوئی بری بات ہے۔ اب جناب یہ جو روٹین تھی نا، بننے ہی لگ گئی۔ اکثر اوقات کے ٹائم سے پہلے اٹھ جاتا تھا، بہو کو کہتا تھا ناشتہ بنا کے دو، وہ بیچاری ناشتہ بناتی تھی، بانے بانے سے ہاتھ لگاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کو ایک چیز ایکسٹرا عطا فرمائی ہے، وہ یہ کہ سکس سینس اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ بندہ جو سامنے ہے یہ مجھے اچھی نگاہ سے دیکھ رہا ہے یا بری نگاہ سے دیکھ رہا ہے، یہ کیا چاہتا ہے مجھ سے۔ اب جناب ہر دفعہ سسر روٹین یہ بنا چکا تھا، یہی حرکت کرتا۔ بہو کو سمجھ تو آ چکی تھی، لیکن اس کے باوجود اس نے اپنے شوہر سے، ساس سے کسی قسم کی کوئی ایسی بات بالکل نہیں کی، نہ کوئی ذکر کیا، صرف یہ سوچ کر کہ مجھے اس گھر میں آئے ہوئے 5 سال ہو گئے ہیں، ایک بیٹی ہے میری، یہ دونوں یہی کہیں گے کہ اگر اس نے گندی حرکتیں کرنی تھی تو کیا اب کرنی تھی؟ 5 سال سے تم یہاں ہو، پہلے تو اس نے کبھی نہیں کی۔ یہی سوچیں سوچتی رہی اور گھر والوں کو نہ بتایا۔ وقوعے کے دن ہوا کچھ اس طرح سے کہ 11 نومبر کو شوہر گیا ناشتہ کر کے کام کے اوپر، ساس 10 بجے روٹین کے مطابق اٹھی اور جناب گھر کی کچھ خریداری تھی، راشن کی، سودا سلف کی، وہ لینے کے لیے باہر چلے گئی۔ گھر پر رہ گئی صرف اور صرف بہو اور اس کا سسر۔ سسر نے دل میں سوچا آج سب سے اچھا موقع ہے، گوانا نہیں ہے۔ یہ کچن میں کام کر رہی تھی، سسر پیچھے گیا اور اس کو بازو سے پکڑا، گھسیٹتے ہوئے کمرے میں لے گیا۔ بہو نے یہ گندی فطرت، گندی حرکت، گندی نیت کامیاب نہ ہونے دی اور وہاں سے بھاگ نکلی۔ سسر بھی پیچھے پیچھے بھاگا، تیزاب پکڑا اور منہ پر انڈیل دیا اور موقع سے فرار ہو گیا۔ اب یہ تڑپتی رہی، چیخیں مارتی رہی۔ اس کی جب تڑپ اور چیخوں کی آواز سنی ہمسایوں نے تو وہ فوراً سے گھر کے اندر بھاگے، آ کر اس کو دیکھا، پوچھا کیا ہوا، اتنے میں ساس بھی آ گئی۔ تو تڑپتے تڑپتے اس نے بتایا کہ یہ سب میرے سسر نے کیا ہے۔ ساس نے پوچھا بیٹا دھیان سے بتاؤ کس نے کیا؟ تو بتایا کہ امی یہ ابا نے کیا ہے، وہ میرے ساتھ ایسے ایسے کوشش کر رہے تھے اور مجھ پر تیزاب پھینکا جب میں ان کے ہاتھ نہیں آئی۔ فوراً سے DHQ ہسپتال اس کو لے جایا گیا۔ ساس نے اپنے بیٹے کو کال کی اور پھر اس کا شوہر فوراً ہسپتال ہی پہنچ گیا۔ DHQ ہسپتال والوں نے کہا کہ مریض کی حالت زیادہ خراب ہے، علاج کے لیے جو سہولت چاہیے وہ ہمارے پاس نہیں ہے، تو آپ اس کو نشتر ہسپتال ملتان لے جائیں، دیر نہ کریں۔ گھر والے فوراً سے نشتر ہسپتال ملتان لے گئے اور وہاں پر جا کر علاج شروع ہوا۔ اب جناب ظاہر ہے یہ تو MLC کا کیس ہے، پولیس کو طلب کیا گیا اور جناب کچا کھوا تھانے کا نام ہے جو کہ خانیوال کا تھانہ ہے، وہاں پر ایک FIR درج کی گئی اور یہ FIR نامزد درج کی گئی جس میں نامزد ملزم تھا سسر شوکت حیات۔ اس کیس میں نہ شوہر مدعی بنا نہ ساس مدعی بنی، بلکہ اس کیس میں مدعی بنا لڑکی کا سگا باپ۔ اب باپ کو مدعی اس لیے بنایا گیا تاکہ کچھ مہینوں کے بعد یا کچھ عرصے کے بعد ایسا نہ ہو کہ ساس اور شوہر دونوں کو رحم آئے اور یہ صلح نامہ کرنے اور لڑکی کو انصاف نہ مل سکے، اس لیے باپ کو مدعی بنایا گیا۔ اب جناب سائرہ جو ہے وہ زیر علاج ہے، ابھی بھی اس کا علاج جاری ہے، زندگی اور موت کی سانسیں چل رہی ہیں۔ ملزم پر پولیس نے جب ریڈ کیا تو اس کو کامیابی کے ساتھ گرفتار کیا، تھانے لے آئے اور تفتیش کا آغاز کیا۔ جب تفتیش کی گئی تو ملزم نے پہلی ہی مرتبہ اقبال جرم کر لیا۔ اب ساس اور شوہر نے میڈیا کے ساتھ گفتگو کی ہے۔ اس گفتگو میں ان کا یہ کہنا ہے کہ ساس کہتی ہیں کہ اگر مجھے اس نے پہلے بتایا ہوتا تو میں ضرور اس کے اوپر ایکشن لیتی، مجھے میری بہو نے نہیں بتایا۔ اور یہ بھی کہنا ہے شوہر کا اور ساس کا کہ جو بھی ہوا وہ غلط ہوا، ہم سارا کے ساتھ کھڑے ہیں اور سارا کو انصاف دلوائیں گے، ہم بالکل بھی شوکت کی سائیڈ نہیں لیں گے، شوکت نے جو کیا ہے وہ ٹوٹلی غلط کیا ہے، اس کو سزا دلوائیں گے۔ اس کو چاہیے تھا کہ یہ ہمیں پہلے بتاتی تاکہ یہ وقت نہ آتا۔ کچھ پہلو ایسے ہیں جن کے بارے میں جاننا، بات کرنا بہت ضروری ہے۔ سوال ہے میرے 2-4 جس کو تفتیش کا حصہ ہونا چاہیے۔ نمبر 1، تیزاب جس دکان پر رکھا جاتا ہے اس دکاندار کے پاس تیزاب رکھنے کا لائسنس ہونا چاہیے۔ کیا اس دکاندار کو چیک کیا گیا جہاں سے یہ تیزاب خریدا گیا تھا؟ نمبر 2، اب تیزاب جو ہے وہ لائسنس کے بعد رکھا جا سکتا ہے، الاؤ یہ قانون یہ کہتا ہے۔ ہمارے ہاں گٹر کھولنا، ڈرینج سسٹم جب ٹھیک سے نہ چل رہا ہو تو پھر دکانداروں نے، جنرل سٹور والوں نے کچھ محلول رکھے ہوتے ہیں، تیزابی کہتے ہیں، وہ خرید کے لاتے ہیں، وہ ڈال دیتے ہیں، اس سے آپ کے گٹر، آپ کا ڈرین سسٹم ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کیا وہ والی بوتل محلول تیزاب اسے کہا گیا اور وہ ڈالی گئی ہے اس کے چہرے پر، اور اگر وہ بھی ڈالی گئی ہے تو کیا اس کا ایفیکٹ اتنا زیادہ ہوتا ہے؟
تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جس کو چیک کرنا پولیس کا فرض ہے تاکہ پتہ لگ سکے کیا پہلے سے تیزاب لا کے اس نے رکھا ہوا تھا کہ اگر میرے ہاتھ نہ آئی تو میں یہ کام کروں گا. جاننا چاہیے تفتیش میں. یہ وہ تمام سوالات اور چیزیں ہیں جو تفتیش کا حصہ بننی چاہیے تاکہ اگزامپل کی طرح سے اس کیس کو سیٹ کیا جائے. تیزاب گردی کے واقعات آج کے نہیں ہیں، بہت پرانے ہیں. بہت سے کیسز میں ہم نے یہ دیکھا کہ تیزاب پھینک دیا جاتا ہے، لڑکیاں مر جاتی ہیں، ملزم دھندناتے پھرتے ہیں. کبھی تو کسی لڑکے کا دل لڑکی پر آ جاتا ہے تو تیزاب گردی ہوتی ہے، اور کبھی کوئی لڑکی ہاتھ نہیں آتی تو تیزاب گردی ہوتی ہے. کبھی کسی لڑکی کی شادی کہیں اور ہو جائے اور عاشق تیزاب گردی کر دیتا ہے کہ میرے ساتھ نہیں تو پھر کسی کے ساتھ بھی نہیں. اس کیس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں سوسن نے نشانہ بنایا اپنی بہو کو تیزاب گردی کا. شکریہ.